أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام علیکم قرآن ویکلی, اور آج جو ہے ہم 14 پارہ پڑھ رہے ہیں, اور میں نے ابھی آپ کے سامنے سورۃ النحل کی تلاوت کی ہے, اور یہ اس کی آیت نمبر 98 تھی جس میں اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ, کہ جب تم قرآن پڑھو, جب بھی تم قرآن پڑھو. دیکھیں اللہ نے کہا فَإِذَا قَرَأْتَ, نہ کہ فَإِن قَرَأْتَ, یعنی کہ اگر تم قرآن پڑھو, جب تم قرآن پڑھو. اس کا مطلب اللہ تعالیٰ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ قرآن جد پڑھیں گے, کیونکہ اگر ایکسپیکٹیشن نہ ہو تو وہاں پر اگر ہوتا, اگر آپ قرآن پڑھے تو نہیں, جب آپ قرآن پڑھیں. فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, تو اللہ کی پناہ میں آ جائیں. کس سے؟ من الشیطان الرجیم, شیطان رجیم سے. وغیرہ کیا ہوگا, جب بھی آپ قرآن پڑھیں گے شیطان آئے گا اور آپ کو نیند دلانے کی کوشش کرے گا, یا پھر آپ کے ذہن میں برے خیالات لائے گا, یا پھر اسی وقت آپ کو باقی کام یاد دلانا شروع کر دے گا. وہ یہ تب بھی ہوگا جب آپ نماز پڑھ رہے ہوں گے, یہ تب بھی ہوگا جب آپ کوئی بھی اور نیک کام کر رہے ہوں گے. خاص کر قرآن مجید کے حوالے سے بات کریں تو, آپ کے پاس تھوڑا سا وقت تھا, آپ سفر میں تھے, آپ نے قرآن مجید نکالا اور پڑھنے لگ گئے, تو جب بھی آپ تلاوت کریں گے نا شیطان آ جائے گا. سو جب بھی آپ قرآن مجید پڑھیں اسی وقت اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگ لیں, اور قرآن مجید کو پڑھنے سے پہلے کہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے, کیونکہ انتہائی ضروری ہے آپ کی قرآن مجید کے ساتھ تعلق کے لحاظ سے. اور ایک چیز جو شیطان چاہتا ہے وہ یہ کہ آپ کو اللہ سے دور کرتے. قرآن آپ کو اللہ سے قریب لے جائے گا, شیطان چاہے گا نہیں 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 آپ غفلت میں پڑے رہیں, ٹھیک ہے نا, آپ اس طرف دھیان نہ دیں, اور وہ سب کچھ کرے گا اپنی چال میں کامیاب ہونے کے لیے. اور پھر اللہ فرمائے گا انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا, کوئی شک نہیں کہ اس کی کوئی طاقت نہیں ان پر جو ایمان والے ہیں. وعلی ربہم یتوکلون, اور وہ جو اللہ تعالیٰ پر اپنا توکل رکھتے ہیں. دوسرے لفظوں میں اللہ تعالیٰ ہمیں ڈراتے نہیں ہیں شیطان کے خوف سے کہ وہ شیطان جو ہے آپ کو بھکا دے گا, بلکہ اگر آپ اللہ پہ توکل کریں اور کہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, تو آپ یہ یقین کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کافی ہے آپ کی حفاظت کے لیے. سو جب بھی آپ قرآن پڑھیں تو یہ چیک کر لیں کہ آپ اعوذ باللہ پڑھیں. اور یہ جو استعاذہ ہے یہ صرف اس وجہ سے نہیں ہے کہ یہ آپ کو ڈسٹریکٹ کرے گا یا آپ کو آپ کا کام پورا نہیں کرنے دے گا, بلکہ یہ آپ کو قرآن مجید کا جو معنی ہے وہ بھی صحیح سے سمجھنے میں مشکل پیدا کرے گا. اور جب آپ اعوذ باللہ کہہ رہے ہوں تو یہ صرف ایک رٹے کے ساتھ نہ ہو کہ آپ کے ذہن میں اس کا معنی ہی نہیں ہے, آپ واقعی دل سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں کہ یا اللہ مجھے میری حفاظت فرمائے, میں آپ کی کتاب پڑھنے والا ہوں, میں آپ کے کلام کو پڑھنے والا ہوں, آپ کی حفاظت چاہیے شیطان کہ اگر وہ اپنی چال میں کامیاب ہو گیا تو میں گمراہوں میں سے ہو جاؤں گا. تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو شیطان کی چالوں سے, اس کے وسوسوں سے ہماری حفاظت فرمائے.